बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल देसी टिप्स एंड वज़ाइफ फॉर लाइफ बाय गुलनूर। आज मैं आपको इस्तिखारे का तरीका घर में बैठ के खुद से इस्तिखारा करने का तरीका जो है वो अपलोड करने लगी हूँ। बहुत सारी बहनों ने मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट करके कहा कि आप नूर हमें कोई ऐसा तरीका बता दें जो हमारी कोई कन्फ्यूजन हो, किसी किस्म का काम हम करना चाहें तो हम अपने रब्बे ज़ुल जलाल परवरदिगार दो जहाँ से हम जो है मशवरा कर लें किसी भी काम का, किसी कारोबार को शुरू करना चाह रहे हो या कोई बेटे बेटी का रिश्ता करना चाह रहे हो या कोई नया काम शुरू करना चाह रहे हो या कोई किसी किस्म का भी या कोई इस तरह का भी आप मशवरा कर सकते हैं कि या बारी ताला हमारे ऊपर किसी ने कोई नज़र है, बद नज़री है, हसद है या किसी ने कुछ किया कराया हुआ या काला सिफली जादू वगैरह है। ये सब चीज़ों को जो सोचते हुए मैंने बहुत सारी प्रॉब्लम्स घरेलू औरतों को और हर घर में ये जो है प्रॉब्लम्स होती हैं और इन्हीं चीज़ों को सोचते हुए लोगों ने मुझे बहुत कमेंट्स किए कि आप जो है ना हमें इस चीज़ का जो है प्रॉपर एक वे बताएं कि हम क्या करें। हम किसी के पास जाते हैं तो बहुत ज़्यादा पैसे मांगते हैं, कोई किसी तरह से भी जो इस्तिखारे का तरीका बताने को जो है राज़ी नहीं होता और पैसे मांगते हैं हर तरह से और हमें लूट खसूट कर भी जो है ना आधी पचद्दी बात बताते हैं और आधा पचद्दा जो है हमें किसी तरह से प्रॉपर जो है ना हमें गाइडेंस नहीं मिलती। इसी चीज़ को सोचते हुए मैंने आप लोगों के लिए आप ये एक वीडियो बनाकर अपलोड करने की एक कोशिश करने लगी हूँ। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि सबको बहुत पसंद आएगी। करना आपने ये है कि जैसे कि आपको फ्रूट्स नज़र आ रहे हैं, फ्रूट्स कोई भी हो, मीठा कोई भी हो, घर में कोई चीज़ भी मीठी हो, उसके ऊपर हज़रत अली करमुल्ला वजहों की जो है आपने फातिहा दिला लेनी है। अव्वल व आखिर दुरूद सबसे पहले वज़ू करना है। वज़ू करने के बाद आपने अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम कोशिश यही करनी है कि असर का वक़्त हो। ये आज असर का वक़्त है, कम से कम 5:05 हुए हैं। असर के वक़्त नमाज़ पढ़ लेनी है वज़ू करने के बाद। उसके बाद आपने फ्रूट्स पे जो है अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम 11 मरतबा, 7 मरतबा सूरह फातिहा, 7 मरतबा आयतुल कुर्सी, 7 मरतबा सूरह फलक, सूरह नास और सूरह इखलास, ये सब पढ़कर बमा बिस्मिल्लाह हज़रत अली करमुल्ला वजह की जो है हमने फातिहा दे ले लेनी है और उसको जो है एक साइड पे रख लेना है। और उसके बाद जो ये आपको एक पर्ची के ऊपर इहदिनस सिरातल मुस्तकीम नज़र आ रहा है लिखा हुआ, इसको हमने जो है सूरह फातिहा की पढ़ते जाना है और अपने काम का तकरार करते जाना है। जैसे कोई रिश्ता करने लगे हैं तो रिश्ते में हमने क्या करना है कि जैसे कि लड़की की वालदा और उसका लड़की का नाम, लड़के की वालदा और लड़के का नाम, ये और रब्बे ज़ुल जलाल से तकरार करते रहना है कि या बारी तला आया ये रिश्ता अज़वाज में हम बांध दे तो ये बेहतरीन होगा कि नहीं होगा, ये अच्छा है कि नहीं है। या बारी ताला हमें जो है गैब से मौज़ाती तरीके से इस चीज़ का जो है इंडिकेशन दें। मैं लाचार और हर तरह से कम इल्म और ना अक्ल इंसान किसी तरह से भी आपकी जो है मंतक को नहीं पहुंच सकता, तो आप मुझे जो है गैबाना मौज़ाती वसीले से इस चीज़ का मुझे बताएं कि आया मैं ये रिश्ता करूं कि ना करूं। ये हम पढ़ते जाना है, तकरार करते जाना है, सूरह फातिहा पढ़ते जाना और तकरार करते जाना है इस चीज़ की। अगर ये पर्ची यहाँ रुक गई, इस जगह रुक गई, तो इसका मतलब है कि ये काम अभी पेंडिंग पे रखें, आप नहीं करें। अगर यही सीधे हाथ की साइड पे जाके रुकी चलते चलते हवा के बाद बगैर बैठना है, चलते सीधे हाथ की, तो इसका मतलब है कि हाँ आप कर लें, बेहतरीन है ये। अगर ये यहाँ पर रुकी सजदे वाली जगह पे तो इसका मतलब है हाँ हो जाएगा काम, लेकिन मुश्किलात आएंगी। इसी तरह ये अगर इस जगह रुक गई ना, इस जगह, तो इसका मतलब है बिल्कुल ये काम नहीं करना चाहिए, बिल्कुल ये आपके लिए जो है मुश्किलात का सबब बनेगा और आपके लिए और ज़्यादा मुश्किलात बनेंगी और आप और ज़्यादा प्रॉब्लम से आ जाएंगे। और अगर ये पर्ची चलती रही पढ़ते तकरार करते करते, जैसे मैंने बताया है कि रिश्ते का कर रहे हैं या किसी भी काम का कर रहे हैं, और ये चलती रही रुकी नहीं किसी भी जगह पर,
تو اس کا مطلب ہے یہ کام آپ کے لیے بہت بہترین ہے، بہت اچھا ہے، بہت ہی مطلب خوشحالی ہے اور برکت ہے اور رحمتیں ہیں، اللہ پاک کی خاص خاص نظر کرم ہے۔ تو یہ کام آپ کو کر لینا چاہیے، جس طرح میں نے سمجھایا اسی طرح آپ کریں۔ ایک پرچی ڈالیں، 3 پرچیوں پہ آپ نے اہدنا الصراط المستقیم لکھا ہوا رکھنا ہے۔ پہلی پرچی ڈالیں، وہ اس سائڈ پہ رکے تو اس کا مطلب ہے ہاں آپ کر لیں، اس جگہ پہ رکے تو اس کا مطلب ہے نہ آپ نہیں کریں، یہاں پر رکیں تو آپ پینڈنگ پہ وہ کام رکھیں، کبھی بھی مطلب ابھی نہیں کریں، تھوڑا عرصہ ٹھہر کے پھر کریں۔ یہاں پر رکے تو اس کا مطلب ہے ہاں کام کر لیا جائے، لیکن مشکلات آئیں گی راستے میں، مشکلات حائل ہوئیں گی۔ اگر یہ چلتی رہی ہوا کے بغیر رہنا ہے، پنکھے کے بغیر آپ نے کرنا ہے۔ یہ آپ نے صرف 5 منٹ کے لیے نہیں کرنا، یہ کم از کم بعض دفعہ تو 2 گھنٹے، 2.5 گھنٹے، 3 گھنٹے بیٹھنا پڑتا ہے، تو تب جا کے اللہ کی رضا کا ہمیں اندازہ ہوتا ہے۔ اور کرے وہ شخص جو 5 وقتہ نماز کی پابندی کرے، استغفار دروشی کا ورد رکھتا ہو اور قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہو اور بہت زیادہ صدقہ دیتا ہو۔ کوشش یہی کریں کہ سارے گھر والے جو ہے نا اس چیز پہ امپلیمنٹ کریں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور نام کے ہی مسلمان رہیں، ہمیں ان چیزوں کی طرف راغب ہونا چاہیے، اللہ کے دین کی طرف۔ ہمیں جتنا ہم اللہ کے نزدیک ہوں گے اتنے ہی ہم مشکلات سے دور ہوں گے، اور انہی مشکلات کی وجہ سے ہم جو ہے اس جو ہے کیا کہنا چاہیے کہ ہم ایسے گڑھے میں پھنستے چلے جاتے ہیں کہ اللہ پاک کہتے ہیں، اللہ جب کہتے ہیں نا ناراض ہوتا ہے تو سجدے کی طاقت روٹی نہیں چھینتا، سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ تو کوشش یہی کریں میری بہنیں بھائیوں کہ آپ لوگ جتنا بھی ہو سکے اللہ تعالیٰ کے نزدیک رہیں، اور اللہ پاک کے نزدیک رہنے سے ہی ہماری تمام مشکلات کا حل ہے، اور ہم ہر چیز جو ہے نا اس سے پوچھ کے کریں، اس سے اجازت لے کے کریں، تو اللہ پاک ہر چیز اس کی رضا میں راضی بھی رہیں۔ سب سے بڑی بات کہ ہم اللہ پاک کی رضا میں راضی رہیں، اور ہر چیز کے اوپر جو ہے نا اللہ پاک سے ہر طرح سے صبر و شکر کے ساتھ ہم اپنی زندگی میں رہنا اور جینا سیکھیں، تاکہ اللہ پاک بھی راضی رہے اور انسان بھی راضی رہیں۔ اور یہ کام کرنے کے بعد جب ہاں میں آئے تب بھی آپ نے 4 نوافل یا 2 نوافل اس طرح ادا کرنے کے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی پڑھ کے 3 مرتبہ سجدے میں جا کے شکرانہ ادا کرنا ہے۔ اور اگر نہ میں آئے تو جب بھی آپ نے اسی طرح سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص، سورہ فلق، آیت الکرسی 7 مرتبہ ہما بسم اللہ پڑھ کے سجدے میں جا کے اللہ پاک سے توبہ کرنی ہے کہ یا باری تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اس چیز سے بچایا اور ہمیں مصیبتوں سے بچایا اور ہم پر نظر کرم کی اور رحمتیں کی اور اللہ پاک برکتیں کی۔ اللہ پاک ہمیں اپنی رضا میں راضی رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اسی طرح دوسری رکعت میں بھی اسی طرح پڑھ کے سلام پھیرنے کے بعد ایک تسبیح جو ہے درود شریف کی اور ایک تسبیح استغفار کی لازمی پڑھ کے اللہ پاک کے سروائے سجود شکرانے کے گڑ گڑا کے اللہ پاک سے دعا کریں کہ یا بری تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ دفعہ شکر ہے کہ تو نے ہر مصیبت، ہر بلا، ہر وبا، ہر بیماری سے ہمیں، ہر لاچاری، ہر محتاجی سے بچایا۔ آمین ثم آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اسی طرح سب کو یہ میرا جو صدقہ جاریہ میں آپ لوگوں تک پہنچا رہی ہوں، بہت زیادہ لوگوں کی کمرز تھی، بہت زیادہ لوگوں کی اس چیز کی وہ تھی ضرورت تھی کہ وہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ کسی طرح ہمیں یہ چیز ہمیں بنا کر جو ہے اپلوڈ کی جائے، تاکہ ہماری جو مصائب جو ہیں ہمیں گھریلو آتے ہیں ہمیں کسی کے پاس جانا نہ پڑے۔ تو اسی چیز کو سوچتے ہوئے میں نے یہ پانی آپ کو کم نظر آ رہا ہے، یہ بھرا ہوا برتن ہونا چاہیے، اس لیے میں نے کم رکھا کہ کہیں جے نماز پر گرے نہیں، یہ پورا بھرا ہوا برتن ہونا چاہیے۔ اسی طرح تکرار کرنی چاہیے اور اسی طرح سب کچھ جو ہے پوچھنا چاہیے اللہ پاک سے، چاہے وہ کالے سفلی جادو ہے، چاہے وہ کسی طرح کی ناچاکی ہے، یا کسی کی بد نظری ہے، یا رشتے کا معاملہ ہے، یا کاروبار کا معاملہ ہے، جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ اللہ پاک سے ہم اجازت لے کے کریں تو اللہ پاک کی رحمتوں اور برکتوں اور اس کی نظر کرم میں رہیں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نئی ریمیڈی، نئے وظیفے، نئے کسی اور ترکیب کے ساتھ۔ اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔